السلام علیکم و آداب، پکار نیوز میں آپ سب کا استقبال ہے۔ ناظرین، اس وقت کی تازہ خبر ضلع کٹھوا کے لکھن پور سے آ رہی ہے، جہاں کووڈ ٹیسٹنگ سینٹر سے ابھی کچھ دیر پہلے ایک افغانستانی شہری کو پولیس نے گرفتار کیا ہے۔ موصول اطلاعات کے مطابق عبد الرحمان نامی افغانستانی شہری کو پولیس نے اپنی تحویل میں لیا ہے۔ اس لڑکے کی عمر 16 سال بتائی جا رہی ہے، جبکہ مزید تحقیقات کے لیے پولیس نے اس لڑکے کو اپنی تحویل میں لیا ہے۔ پکار نیوز میں فی الحال اتنا ہی، مزید تفصیلات کے لیے وجے شرما کی یہ رپورٹ۔